प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैर वाफियत होंगे। आज तक हमने 6 यूनिट्स के एमसीक्यूज मुकम्मल कर दिए हैं। आज हम यूनिट 7 से तकरीबन 60 तक जो है एमसीक्यूज करने की कोशिश करेंगे। मेरी तबीयत ठीक नहीं है, फिर भी कोशिश करेंगे। आवाज़ में अगर कोई मसला हुआ तो उसके लिए माजरत चाहता हूँ। सवाल नंबर 1 है, तनकीद के लुग़वी माने क्या हैं और ये किस लफ्ज़ से मुश्तक है। हाँ, ऑप्शन 1 है नकद खरे और खोटे की परख। ऑप्शन 2 है नकूद अच्छाई की पहचान। ऑप्शन 3 नकद किसी की बखिया उधेड़ना। ऑप्शन 4 नाकिद अच्छे और बुरे को अलग अलग करना। तो इसका सही जवाब 1 है खरे और खोटे की परख। हाँ, सवाल नंबर 2 है तनकीद की बुनियादी तारीफ क्या है। ए तख्लीक का मुताला, बी अदब का तज्जिया, सी नस्र की तशरीह, डी ज़बान की तालीम। तो इसका सही जवाब भी है अदब का तज्जिया। तनकीद जो होता है ये तो एक खरे और खोटे की परख करती है, साथ ही साथ अदब का तज्जिया भी करती है। सवाल नंबर 3 है तनकीद की अहमियत किस में पोशीदा है, छुपी हुई है। ए अदीब के उसलूब को निखारने में, अदब के मयार को जांचने में, सी ज़बान की इस्लाह में, या डी महज तबसरे में। तो इसका सही जवाब इन चारों में से अदब के मयार को जांचने में है। ठीक है, क्योंकि तनकीद जो होता है ये अदब के मयार को जांचता है, परखता है। सवाल नंबर 4 है अदब में तख्लीक और तनकीद के दरमियान ताल्लुक क्या है। तख्लीक और तनकीद के दरमियान क्या ताल्लुक है। तख्लीक तनकीद पर मुनहसर है, तनकीद तख्लीक पर मुनहसर है, दोनों एक दूसरे के लिए मुआविन हैं, या ऑप्शन 4 दोनों का कोई ताल्लुक नहीं। तो इसका सही जवाब आप बताइए, गैस करें। तो इसका सही जवाब सी है, दोनों एक दूसरे के मुआविन हैं। ठीक है। सवाल नंबर 6 है जमील जालबी और गोपी चंद नारंग की पैदाइश के दरमियान कितना फ़र्क है। आप सबको पता ही होगा जो जमील जालबी है वो कब पैदा हुए और जो गोपी चंद नारंग है वो कब पैदा हुए। जमील जालबी 1929 को पैदा हुए थे और गोपी चंद नारंग जो है 1931 को पैदा हुए थे। तो इस तरीके से करीबन 3 साल का फ़र्क इनके बीच में है। सवाल नंबर 7 है नीचे दिए गए नक्कादों सवाल नंबर 7 है नीचे दिए गए नक्कादों में से किसकी वफ़ात सबसे पहले हुई। हाँ, जब आपको पैदाइश पता होगी तो आप सही से जवाब दे पाएंगे। ए है मोहम्मद हुसैन आज़ाद, बी हाली, सी शिबली नुमानी। तो इसका सही जवाब मोहम्मद हुसैन आज़ाद है 1910 को, और जो हाली और शिबली है उनकी वफ़ात 1914 को हुई थी। प्यारे दोस्तों, सवाल नंबर 8 है रशीद हसन खान की कौन सी किताब उर्दू ज़ुबान और इमला से मुतल्लिक है। उर्दू इमला, तहक़ीक़ का फ़न, उर्दू की नसरी दास्तानी। इसका सही जवाब उर्दू इमला है। सवाल नंबर 7 है इम्तियाज़ अली अर्शी और रशीद हसन खान की पैदाइश के दरमियान कितना फ़र्क है। इम्तियाज़ अली अर्शी जो हैं वो 1904 में पैदा हुए थे और रशीद हसन खान 1925 को पैदा हुए थे। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इनके बीच में कितना फ़र्क था। तो 21 साल का फ़र्क इनके बीच में था। सवाल नंबर 10 है आम लिसानियात और उर्दू की नसरी दास्तानें किस नाकिद की किताबें हैं। ज्ञानचंद जैन, जमील जालबी, रशीद हसन खान। तो इसका सही जवाब ए है ज्ञानचंद जैन। ठीक है। सवाल नंबर 11 है तलाश ताबीर और इबारत कैसे लिखे जैसी किताबों के मुसन्निफ कौन हैं। रशीद हसन खान, जमील जालबी, ज्ञानचंद जैन। तो इसका सही जवाब रशीद हसन खान है। सवाल नंबर 12 है शम्सुर रहमान फारूकी और जमील जालबी की वफ़ात के दरमियान कितना फ़र्क है। तो शम्सुर रहमान फारूकी जो थे 1935 को पैदा हुए और जमील जालबी 1929 को पैदा हुए थे। तो आप इस चीज़ का खूब पता लगा सकते हैं। 29 से 35 तक कितने साल होते हैं। 29, 30, 31, 32, 33, 34 और 35, 7 साल का फ़र्क है। ठीक है, 7 साल, 6 साल, 5 साल। इसका सही जवाब 7 साल है। सवाल नंबर 13 है क्या दीवान हसन शौकी और मीरा जी एक मुताला जैसी किताबें जमील जालबी ने लिखी हैं। हाँ, नहीं, जुज़वी तौर पर। तो इसका सही जवाब हाँ है, जुज़वी तौर पर नहीं, दोनों किताबें उसी की हैं। ठीक है। सवाल नंबर 14 है उर्दू इमला और ज़बान और कवाइद की किताबों के मुसन्निफ कौन हैं। ए रशीद हसन खान, बी इम्तियाज़ अली अर्शी, सी ज्ञानचंद जैन। तो इसका सही जवाब
اردو املا اور زبانوں اور قواعد رشید حسن خان کی کتابیں ہیں۔ سوال نمبر 15 ہے، اردو کا پہلا تذکرہ کون سا ہے؟ گلستان سعدی، شعراء اردو، نکات الشعراء، عجائب القصص۔ تو اس کا صحیح جواب سی ہے، نکات الشعراء۔ سوال نمبر 16 ہے، تذکروں کی تنقیدی اہمیت کیا ہے؟ ادبی تاریخ کی مستند ہونے میں، صرف تفریحی مواد میں، شاعری کی تشریح میں، یا زبان کی ترقی میں؟ تو اس کا صحیح جواب اے ہے، ادبی تاریخ کے مستند ہونے میں۔ سوال نمبر 18 ہے، شمس قیس رازی کی تصنیف کا نام کیا ہے؟ شمس قیس رازی نے کون سی تصنیف لکھی ہے؟ میزان البلاغت، المعجم، قواعد العروض یا معیار الشعر؟ تو اس کا صحیح جواب بھی ہے، المعجم۔ ہاں۔ سوال نمبر 19 ہے، بھرت منی کس شعبے سے منسلک تھے؟ عروض، سنسکرت ڈرامہ اور شاعری، خطاطی یا تاریخ؟ تو اس کا صحیح جواب بھی ہے، سنسکرت ڈرامہ اور شاعری۔ پیارے دوستو، سوال نمبر 20 ہے، لان جینس کی سبلائم کا مطلب کیا ہے؟ نظم کا خلاصہ، بلندی اور عظمت، نثر کا جمال یا عروض کی بنیاد؟ تو اس کا صحیح جواب بھی ہے، بلندی اور عظمت۔ ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 21 ہے، ٹی ایس ایلیٹ کا اہم تنقیدی نظریہ کیا ہے؟ موضوعی تاثرات، معروضی ہم آہنگی، سماجی حقیقت یا ذاتی احساس؟ تو اس کا صحیح جواب بھی ہے، معروضی ہم آہنگی۔ سوال نمبر 22 ہے، تاثراتی تنقید میں زور کس پر ہوتا ہے؟ نقاد کے تاثرات پر، مصنف کے ارادے پر، متن کی ساخت پر یا ادبی تاریخ پر؟ اس کا صحیح جواب اے ہے، نقاد کے تاثرات پر۔ سوال نمبر 23 ہے، مارکسی تنقید کا بنیادی نظریہ کیا ہے؟ ادبی جمالیات، طبقاتی جدوجہد، ذاتی تاثرات یا نفسیاتی تجزیہ؟ تو اس کا صحیح جواب بھی ہے، یعنی طبقاتی جدوجہد، کلاس اسٹرگل۔ سوال نمبر 24، جمالیاتی تنقید کا مرکز کیا ہے؟ ادب کی اخلاقیات، ادب کی خوبصورتی، ادب کی زبان یا ادب کی تاریخ؟ تو اس کا صحیح جواب بھی ہے، ادب کی خوبصورتی۔ ٹھیک ہے، جمال، خوبصورتی کو کہتے ہیں جمالیات۔ پیارے دوستو، سوال نمبر 25 ہے، نفسیاتی تنقید ادب میں کس کا مطالعہ کرتی ہے؟ مصنف کے ذہن کا، متن کی زبان کا، ادبی تاریخ کا یا قاری کے جذبات کا؟ تو اس کا صحیح جواب مصنف کے ذہن کا۔ نفسیاتی تنقید میں مصنف کے ذہن کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 26 ہے، شبلی نعمانی کی اہم تنقیدی کتاب کون سی ہے؟ شبلی، اردو کی پہلی کتاب، شعر العجم، میزان البلاغت، خطبات شبلی؟ تو اس کا صحیح جواب آپ سب کو پتہ ہی ہوگا، شعر العجم۔ ہاں۔ سوال نمبر 27، حالی کی مقدمہ شعر و شاعری میں کس چیز پر زور دیا گیا ہے؟ اے، شاعری کی قدیم روایت، بی، اخلاقی شاعری، سی، تفریحی شاعری، ڈی، عروض کی تفصیلات؟ تو اس کا صحیح جواب بھی ہے، اخلاقی شاعری پر۔ ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 28، وزیر آگاہ کا نمایاں تنقیدی کام کون سا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب کیا ہے؟ اردو شاعری کا مزاج، تاریخ ادب اردو، شاعری کی ابتدا یا عروض کی تحقیق؟ تو اس کا صحیح جواب اردو شاعری کا مزاج ہے۔ ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 29 ہے، تحقیق کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ اے، ادب کی تفریح، بی، ادب کا جائزہ، سی، حقائق کی تلاش یا ڈی، ذاتی اظہار؟ تو اس کا صحیح جواب سی ہے، حقائق کی تلاش کرنا، ریسرچ۔ پیارے دوستو، سوال نمبر 32 ہے، طبقات الشعراء کس کی تصنیف ہے؟ ابن قتیبہ، سلام العجمی، عبد القاہر جرجانی، ابن خلدون؟ تو اس کا صحیح جواب بھی ہے، سلام العجمی۔ سوال نمبر 33 ہے، العمدہ کتاب کس نے لکھی ہے؟ قدامہ ابن جعفر نے، ابن خلدون نے، ابن رشیق نے یا ابن قتیبہ نے؟ تو اس کا صحیح جواب سی ہے، ابن رشیق۔ سوال نمبر 34 ہے، مقدمہ مشہور کتاب کس کی تصنیف ہے؟ ابن خلدون، عبد القاہر جرجانی، سلام العجمی یا ڈی، ابن قتیبہ؟ تو مقدمہ ابن خلدون اس کتاب کا نام ہی ہے، تو اس کا صحیح جواب اے ہے، مقدمہ ابن خلدون، اس کا صحیح جواب اے ہے۔ تو سوال نمبر 35، عبد القاہر جرجانی کی مشہور تصنیف کون سی ہے؟ دلائل الاعجاز، طبقات الشعراء، العمدہ، مقدمہ شوارح؟ تو اس کا صحیح جواب کون سا ہے؟ اس کا صحیح جواب دلائل الاعجاز ہے۔ سوال نمبر 36 کی جہاں تک بات ہے تو الشعراء والشعراء کس کی کتاب ہے؟ ابن قتیبہ کی، قدامہ ابن جعفر کی، ابن خلدون کی یا عبد القاہر جرجانی کی؟
تو یہ ابن قتیبہ کی کتاب ہے۔ سوال نمبر 37 ہے، ادب میں چہار مکالہ کو ایک اہم کلاسیکی تصنیف کے طور پر جانا جاتا ہے، یہ کتاب کس نے لکھی ہے؟ امیر کیکاؤس نے، نظامی عروضی نے، عبد القاہر جرجانی نے، یا بھرت منی نے؟ تو اس کا صحیح جواب نظامی عروضی سمرقندی ہے، ٹھیک ہے۔ تو پیارے دوستو، سوال نمبر 38 ہے، قابوس نامہ جو ایک نصیحت آموز کتاب ہے، اس کے مصنف کون ہیں؟ نظامی عروضی، امیر کیکاؤس، قدامہ ابن جعفر، یا آنند وردن؟ تو اس کا صحیح جواب امیر کیکاؤس یعنی بی اس کا صحیح جواب ہے۔ سوال نمبر 39 ہے، بھرت منی کی تصنیف ناٹیہ شاستر کے بنیادی موضوعات کیا ہیں اور یہ کس کے نظریے پر مبنی ہے؟ اے ڈرامائی فن اور جمالیات، عروض اور اشعار، فلسفہ اور تاریخ، سماجی علوم؟ تو اس کا صحیح جواب اے ہے، ڈرامائی فن اور جمالیات۔ سوال نمبر 40 ہے، ادبی نظریات میں دھونیا لوگ کے اصولوں کو متعارف کروانے والے کون ہیں؟ بھرت منی، آنند وردن، شمس کیس رازی، یا نظامی عروضی؟ تو اس کا صحیح جواب پیارے دوستو بی ہے، آنند وردن۔ سوال نمبر 41 ہے، احتشام حسین کی کون سی تصانیف تنقید پر مشتمل ہے؟ اے اردو کی کہانی، اردو ادب اور سماج، افکار و مسائل، بی تنقید و رسول، افکار و تجزیہ، عملی تنقید، یا اردو کی تاریخ، اردو شاعری، اعتبار نظر، یا ادب کے رنگ، عروض اور بیان، یا ادبی رجحانات؟ جواب میں اردو کی کہانی، ادب اور سماج، افکار و مسائل۔ یہ اردو ادب اور سماج نہیں ہے، ادب اور سماج ہے، ٹھیک ہے، مس پرنٹ ہوا ہے، مسٹیک ہوئی ہے یہاں پر۔ سوال نمبر 42 ہے، کلیم الدین احمد کی تصانیف میں کون سی کتاب شامل نہیں ہے؟ اے اردو شاعری پر ایک نظر، اردو تنقید پر ایک نظر، عملی تنقید؟ اس میں دیکھنا ہے کون سی تصنیف کلیم الدین احمد کی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں سے لگ بھگ سارے گروہ میں کلیم الدین احمد کی کتابیں ہیں، لیکن ایک گروہ ایسا نہیں ہے، یعنی سی، لفظ و معنی، شعر، غیر شعر اور نثر۔ تو یہ جو گروہ ہے اس میں شمس الرحمن فاروقی کی کتابیں زیادہ ہیں۔ سوال نمبر 43 ہے، آل احمد سرور کی تصانیف میں شامل ہے، یعنی نیچے ذیل میں کون کون سی کتاب آل احمد سرور کی تصانیف میں شامل ہے؟ ادب اور نظریہ، نظر اور نظریہ، نئے اور پرانے چراغ، افکار و مسائل، عملی تنقید؟ اس گروہ کی نشاندہی کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ عروض اور بیان، ادب اور سماج، اردو کی کہانی، سخنہائے گفتنی، اردو ادب کی تاریخ، فلسفہ اور ادب، رومانیت کا مطالعہ؟ تو اس کا صحیح جواب ادب اور نظریہ، نظر اور نظریہ، نئے اور پرانے چراغ ہے۔ پیارے دوستو، سوال نمبر 44 ہے، شمس الرحمن فاروقی کی اہم تصانیف کون سی ہیں؟ اس کا صحیح جواب ڈھونڈنا ہے۔ اس کا صحیح جواب اے ہے، لفظ و معنی، شعر، غیر شعر اور نثر، عروض، آہنگ اور بیان۔ سوال نمبر 45 ہے، ادب اور سماج کس کی تصنیف ہے؟ یہ اوپر ابھی ہم نے یہ سوال کیا تھا، لیکن گروہ میں کیا تھا۔ احتشام حسین، شمس الرحمن فاروقی، آل احمد سرور، یا مولوی عبدالحق؟ تو اس کا صحیح جواب اے ہے، احتشام حسین۔ سوال نمبر 46 ہے، اردو تنقید پر ایک نظر کے مصنف کون ہیں؟ تو یہ بہت ہی آسان سوال ہے، اس کا جواب کلیم الدین احمد ہی آئے گا، ٹھیک ہے۔ سوال نمبر 49 ہے، محمد حسین آزاد اور شبلی کی پیدائش کے درمیان کتنا فرق ہے؟ 10 سال، 27 سال، 37 سال؟ تو اس کا صحیح جواب 27 سال ہے۔ سوال نمبر 50 ہے، سب سے پہلے وفات پانے والے ناقد کون ہیں؟ محمد حسین آزاد، شبلی یا حالی؟ ان میں محمد حسین آزاد 1910 کو ان کا انتقال ہوا، اور شبلی اور حالی کا انتقال 1914 کو ہوا۔ سوال نمبر 51 ہے، ان میں سے کس کی وفات سب سے آخر میں ہوئی؟ آل احمد سرور، گوپی چند نارنگ، یا شمس الرحمن فاروقی؟ تو گوپی چند نارنگ آخر میں انتقال ہوا ان کا، حال ہی میں۔ سوال نمبر 52 ہے، 1914 میں کن دو اہم ناقدوں کا انتقال ہوا تھا؟ محمد حسین آزاد اور حالی، حالی اور شبلی، شبلی اور امداد امام اثر؟ تو اس کا صحیح جواب بھی ہے، حالی اور شبلی۔ سوال نمبر 53 ہے، 1934 میں وفات پانے والے ناقد کون ہیں؟ احتشام حسین، امداد امام اثر، کلیم الدین احمد؟ تو اس کا صحیح جواب بھی ہے، امداد امام اثر۔ اور ایک سوال ہے، 1912 میں پیدا ہونے والے ناقدوں میں کون کون شامل ہے؟ احتشام حسین، آل احمد سرور، گوپی چند نارنگ شبلی،
शम्सुर रहमान फारूकी, कलीमुद्दीन अहमद। तो इसका सही जवाब ए है। एहतिशाम हुसैन और आले अहमद सरूर एक ही तारीख, एक ही साल में 1912 में पैदा हुए थे। प्यारे दोस्तों, अब हम 2 सवाल करने जा रहे हैं। किस मगरबी नाकिद की तनकीद निगारी से तनकीद के नफ्सियाती स्कूल का आगाज़ हुआ था? हाँ, अरस्तो, लॉन्जेनस, आई रिचर्ड्स या आर्नाल्ड? तो इसका सही जवाब आई रिचर्ड्स है। हाँ, नफ्सियाती स्कूल का आगाज़ आई रिचर्ड्स की वजह से हुआ था। सवाल नंबर 63 है। किस मगरबी नाकिद ने अदब व शायरी को तनकीद हयात का नाम दिया है? किस मगरबी नक्काद ने अदब व शायरी को तनकीद हयात का नाम दिया है? लॉन्जाइनस, रिचर्ड्स, मैथ्यू आर्नाल्ड, अरस्तो? तो इसका सही जवाब 3 है, मैथ्यू आर्नाल्ड। तो प्यारे दोस्तों, इस तरीके से हमने आज 7वें यूनिट का जो है MCQ सेशन कंप्लीट किया, मुकम्मल किया। तो इसमें कई गलतियां हो सकती है क्योंकि सारी चीज़ें आनन फानन करना पड़ती है और इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत भी लगती है। ऊपर से मेरी तबीयत भी आज कुछ ठीक नहीं थी। उम्मीद करते हैं आपको इंशाल्लाह इस चीज़ का जो मैं आज ये कोशिश कर रहा हूँ, अगर आप में से बच्चे इस चीज़ को अच्छे से देखेंगे, अच्छे से फॉलो करेंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है आप सबको। तो खुद भी देखिए, अपने दोस्तों तक भी ये पहुंचाया करें ये वीडियोस। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर कहीं पर कोई गलती लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। इंशाल्लाह इस्लाह जारी है, इस्लाह करने की कोशिश करेंगे और जब तक ज़िंदा है तब तक सीखते रहेंगे। आप मुझसे, मैं आपसे सीखता रहूँगा। मुझे ये घमंड बिल्कुल भी नहीं है कि मैं कुछ जानता हूँ। मैं अपने आप को कुछ जानता ही नहीं, मेरी कोई हैसियत है ही नहीं। तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपके कमेंट्स पढ़कर समझने की कोशिश करता हूँ, सीखने की कोशिश करता हूँ। तो दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।